بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سورة العلق کی تفسیر چل رہی تھی اور سورة العلق کی جو ابتدائی پانچ آیتیں ہیں پچھلی آٹھ نشستوں میں اس تعلق سے کافی باتیں آئی ہیں حالانکہ آج کی نشست دسویں نشست ہے سلسلے تفسیر کی اس میں سورة العلق کی جو ابتدائی پانچ آیتیں ہیں جو بطور وحی کے اللہ کے رسول پر نازل ہوئی تھیں صلی اللہ علیہ وسلم آغاز نبوت کے طور پر پہلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا پچھلی نشستوں میں کافی باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں آج کی اس دسویں نشست میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں گا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق یعنی الذی خلق جس نے خلق کیا جس نے خلق کیا اس بات کو کہہ کر کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا بھر کے جو فلاسفہ ہیں دہریہ قسم کے لوگ ہیں جو اس بات کا انکار کرتے ہیں کہ کائنات کو باضابطہ ایک تدبیر کے ساتھ پیدا نہیں کیا گیا ہے بلکہ اچانک یوں ہی اس کا وجود ہوا ہے ہم ایسے ہی پیدا ہوئے ہیں کسی دن ایسے ہی ہم مر جائیں گے بارش ہوتی ہے تو یوں ہی کسی نظام کے تحت نہیں اتنے سارے جانور ہیں یوں ہی پیدا ہوئے ہیں یوں ہی مر جاتے ہیں کسی نظام کے تحت نہیں تو جو کچھ بھی معاملہ ہے دن اور رات آ رہے ہیں کوئی نظام نہیں ہے بس ایک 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 چل رہا ہے ایسی ہی اس کے پیچھے ایک خلق والی بات ہے کیا اور کوئی خالق ہے کیا ایسا نہیں ہے حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ میں تھے مکہ میں جہاں آپ کو نبی بنایا گیا وہاں کی بڑی تعداد ایسی تھی جو یہ کہتی تھی کہ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تو وہ کہتے تھے لَيَقُولُنَ اللَّهُ اس کے باوجود ایسے بھی لوگ تھے قرب جوار میں اور ان کی سوچ و بچار ان میں بھی موجود تھی اور دنیا بھر کے اگر بات کریں تو ایسے لوگ ہمیشہ سے رہے ہیں جب سے اس دنیا میں یعنی توحید میں خلل آیا لوگوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے الذی خلق کہہ کر کے ان سب پر اللہ نے رد کیا اور کہا کہ یہ نظام ایسے ہی نہیں ہے کائنات ایسے ہی وجود میں نہیں آئی ہے بلکہ اللہ رب العالمین نے خلق کیا ہے اللہ رب العالمین نے سورة الجاثیہ میں ان لوگوں کا قول بیان فرمایا ہے جو کہتے ہیں کہ ہماری زندگی ہماری موت و حیات بس اچانک یوں ہی ایسی ہی ہوئی ہے کسی ضابطے کے تحت نہیں کسی قانون کے تحت نہیں اس پر خلق والی بات ہوئی ہو اور کوئی نتیجے میں خالق ہے کیا ایسا نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ ایسا کیوں کہتے ہیں یہ اس سے پہلی والی آیتیں پڑھ کر کے دیکھیں آپ اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَا وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمْنَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً یعنی اس کا نتیجہ ہی ہے جو یہ کہتے ہیں وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا یعنی جن کے پاس سننے کی صلاحیت ہے لیکن حق سن نہیں سکتے دیکھنے کی قوت ہے لیکن بصیرت نہیں ہے جن کے پاس ایک جسم کا ایک حصہ ہے دل لیکن سمجھنے کی قوت نہیں ہے تو پھر نتیجے کیا ہوتے ہیں ما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا کہ ہماری موت موت ہے بس ایسے ہی ہماری زندگی زندگی ہے بس ایسے ہی نموت ونحیا پہلے نموت کو بعد میں نحیا لایا گیا میں اس تفسیر میں نہیں جانا چاہتا ہوں وہ اصل کے اعتبار سے ہمارا موضوع نہیں ہے اب تفاسیر کی طرف رجوع کیجئے آپ بالخصوص جو روح المعانی ہے علامہ آلوسی کی اب رجوع کیجئے اس طرف
लेकिन मुझे यहाँ बताना मकसूद ये है कि इसका इस फिक्र के लोग हैं जो कहते हैं कि बस ऐसे ही हमारा जीना मरना, इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया वमा युहलिकुना इल्ला दार, बस ज़माना ही है जो हमें इलाक करता है, मतलब जो भी हो रहा है ज़माने से ऐसे कुछ हो ही जा रहा है, बाज़ाब्ता अल्लाह ही कर रहा है, अल्लाह ही ने खल्क किया है, ऐसा नहीं है। इसीलिए जो सही बुखारी की जो हदीस है किताब तौहीद की, हदीस खुदसी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने कहा कि यानी इब्न आदम मेरे साथ सब्बो शितम वाला मामला रखता है, मेरे ताल्लुक़ से तरह तरह की बातें करता है और वो ज़माने को गालियाँ देता है जबकि ज़माने को मैंने पैदा किया है। जो भी मामलात हो रहे हैं, जो भी हवादिस हैं, एक कानून के तहत, एक ज़ाब्ते के तहत, एक इरादे के तहत अल्लाह सुबहान व तआला के यहाँ सब लिखा हुआ, अल्लाह ने पैदा किया है उसको। और फिर जब इनके सामने अंबिया आए और आकर के इस तरह के लोगों के सामने अल्लाह की बातें पेश की, वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन फमा काना हुज्जतहुम इल्ला अन क़ालू उतिना बिआबाइना इन कुंतुम सादिकीन, उनकी हुज्जत क्या थी उनकी, हालांकि वो हुज्जत अलहुज्जा अरबी ज़ुबान में बिलखसूस कुरान की ज़ुबान में दलील को बोलते हैं, लेकिन चूंकि उनके जाम में, उनके ख्यालात में, उनके इल्म के एतबार से वो बहुत बड़ी दलील थी उनकी, उनकी ताबीर के एतबार से अल्लाह ने कहा फ़मा काना हुज्जतहुम इल्ला अन क़ालू उतिना बिआबाइना इन कुंतुम सादिकीन, अगर हमारा जीना मरना कोई ज़ाब्ते के तहत है और हमारे मरने के बाद हमें दोबारा भी पैदा किया जाता है, ठीक है, तो हमारे बाप दादा को पैदा करके दिखाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुल इल्लाहु युहयीकुम थुम्मा युमीतुकुम थुम्मा यजमाउकुम इला यौमिल क़ियामा ला रैबा फीह वलकिन अक्सरन नास ला यअलमून, अल्लाह सुबहानहु व तआला जो है हर चीज़ का खालिक है, इसीलिए अल्लाह ने कहा कि अल्लज़ी खलक, ऐसे ही मामला यूँ नहीं हुआ है। सूरतुन नहल आप देखिए, शुरू से लेकर आखिर तक एक मक्की सूरत है और आप देखिए अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपनी खलक के कैसे कैसे मज़ाहिर उसमें बयान फरमाए। अल्लाह ने दावत इसीलिए दी इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक अल्लज़ी खलक, इसीलिए अल्लाह ने सूरतुन नहल में फरमाया अवलम यरौ इला मा खलकल्लाहु मिन शैइन, अल्लाह ताला की तख्लीक में से किसी चीज़ को भी देखा नहीं क्या इन्होंने, अल्लाह ताला की तख्लीक कोई भी इनके सामने नहीं है, खुद ये हैं, ये भी तो अल्लाह के एक मखलूक हैं, अल्लाह की बेशुमार मखलूक़ात हैं, किसी भी चीज़ में देखते ऐसी ही चीज़ वजूद में नहीं आई है, अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने यानी इन लोगों पर रद्द किया आगाज़ वही ही में, जो लोग अल्लाह सुबहानहु व तआला के खल्क को मानते थे उनको भी इस बात की दावत दी कि जिसने पैदा किया आप मानते हैं तो उसी की इबादत कीजिए, और जो लोग कहते हैं कि नहीं दुनिया ऐसे वजूद में है उनसे कहा कि अल्लज़ी खलक ने, अल्लाह ही ने पैदा किया है। इसे अल्लाह ताला ने सूरह फुसिलत में बयान फरमाया कुल अइन्नकुम लतकफुरूना बिल्लज़ी खलक़ल अर्ध फ़ी यौमैन, क्या तुम उस ज़ात का इनकार करते हो जिसने ज़मीन को दो दिन में पैदा किया, यानी अल्लाह ने ज़मीन के खल्क की तरफ दावत दी और तुम उसका कुफ्र करते हो, उसका इनकार करते हो। कहने का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन सब लोगों पर रद्द किया है जो ये कहते हैं कि कायनात बस यूं ही वजूद में आई है, ऐसा नहीं है मामला। अम खुलिकु मिन गैरी शै अम हुमुल खालिकून अम खलकुस समावाति वल अर्द बल ला यूकिनून, आप कुरान मजीद में उठा करके देखिए तख्लीक से मुतालिक अल्लाह ताला ने क्या कुछ कहा है, अल्लाहु अकबर। आप देखो एक शख्स था इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में, एक बादशाह नमरूद जिसने रब्बुल आलमीन की तख्लीक ही का इनकार किया, दहरिया था वो, अहले इल्म कहते हैं कि दहरिया था वो, अकलानी था, समझता था कि जो बस कायनात यूं ही चल रही है, यानी बाज़ाब्ता की तख्लीक हुई है और कोई खालिक भी है ऐसा नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने फरमाया उस वाक़े से मुतालिक अलम तर इल्लज़ी हाज इब्राहीम फ़ी रब्बिही अन आताहुल्लाहुल मुल्क इज़ क़ाला इब्राहीम रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत, अल्लाह ही है जिसने पैदा किया, ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसा कि मामला है, रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत यानी अल्लाह ही है जो मौत और हयात को भी पैदा किया है और वही किसी को मौत देता है, वही किसी को ज़िंदा करता है। तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन ख़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, यानी मौत और हयात को खल्क किया अल्लाह ने, मौत और हयात कोई यूं ही चीज़ें नहीं हैं, पैदा किया रब्बुल आलमीन ने उनको,
تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام نے جب بادشاہ سے کہا ربی الذی یحیی و یمیت، تو اپنی بے وقوفی کا اظہار کیا اس نے کہ میں بھی پیدا کرتا ہوں، میں بھی زندہ کرتا ہوں. اور کیسے کیا اس نے؟ ایک شخص کو ایسی ہی جس کا کوئی گناہ نہیں، بلا کر کے مار دیا، اس کو قتل کر دیا اس کو. اور ایک شخص جو قید و بند کی زندگی جو گزار رہا تھا، اس کو بلا کر کے آزاد کر دیا کہ میں نے تمہیں بخش دیا ہے. ٹھیک ہے، کل بھی تو مرنے والا ہے نا، بچا پائے گا ہی. جب بچا پائے گا ہی؟ بالکل نہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب تو وہ ہیں، فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. شمس کا خالق رب العالمین ہے، اللہ نے پیدا کیا اس کو، وہ اللہ کے تابع ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تیرے پیدا ہونے سے قبل ہی سے اسے مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے. اگر یہ ایسی نظام چل رہا ہے، ٹھیک ہے، تو کر کے بتلا دے. فبوہت الذی کفر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق کیا، یہ بہت اہم چیز ہے. چونکہ میں تفسیر بیان کر رہا ہوں اور آپ سن رہے ہیں، ہم مسلمان ہیں، یہ چیز اتنی اجنبیت والی نہیں معلوم ہوتی ہے. جب ہم باہر جاتے ہیں اور ایسے لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے جو بالکل فلسفی قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ہاں، امریکہ میں ایک سائنسدان ہے، مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا ہے، بہت ہی معروف ہے اور فلکیات میں بہت درک ہے اس کو. جسمانی طور پر کافی عوارض ہیں اس کو، ہاتھ پیر سے معذور ہے، بیٹھا رہتا ہے. میں سمجھ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، اس لیے میں نام نہیں بتا رہا ہوں کہ جو ہے ریکارڈ ہو رہی ہے بات. مجھے نام نہیں معلوم ہے قطعا، میری زبان پہ نام نہیں آ رہا ہے، اور بہتر یہی ہے. لیکن اس شخص نے کہا کہ میری جو معلومات ہیں فلکیات میں، میرا جو علم ہے، میرا جو تجربہ ہے، میں نے جو زندگی لگائی ہے اور میرا جو حاصل مطالعہ ہے، دو لفظوں میں اگر کہنا چاہوں تو میں یہی کہوں گا کہ اس کائنات کا کوئی خالق نہیں ہے. اللہ المستعان. ایسی بات نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق کیا. ایک اہم بات ہے یہ، پوری کائنات سے متعلق اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب القدر میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو چھ دن ہیں، چھ دنوں میں کیا کیا پیدا کیا، اللہ کے رسول نے تفصیل سے بتلائے صلی اللہ علیہ وسلم کہ خلق اللہ عز وجل التربۃ یوم السبت. ہفتے کے دن اللہ کے رسول علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے خلق کیا مٹی کو ہفتے کے دن. وخلق فیہا الجبال یوم الاحد، اتوار کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہاڑوں کو خلق کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوم الاثنین، پیر کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے درختوں کو خلق کیا، پیدا کیا. وخلق المکروہ یوم الثلاثاء، پیر کے دن اللہ سبحانہ و منگل کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، یعنی مکروہ جو مکروہات ہیں ان کو خلق کیا اللہ تعالیٰ نے. بدھ کے دن نور کو خلق کیا اللہ تعالیٰ نے. جمعرات کے دن پورے جانوروں کو پھیلایا رب العالمین نے. اور جمعہ کے دن آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلق کیا، وہ بھی عصر کے بعد. آخر الخلق، یہ الفاظ ہیں صحیح مسلم کے، اس لفظ پہ غور کیجیے، میں ایک اہم بات بتانے جا رہا ہوں آپ کو. آخر الخلق کہا کون؟ اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ بھی جمعہ کے دن عصر کے بعد. فی آخر الساعۃ من ساعات الجمعہ، جمعہ کے آخری ساعتوں میں. اور آخر الخلق کہا. اب آپ ترتیب دیکھیں قرآن مجید کی، اقرا بسم ربک الذی خلق، پھر خلق الانسان، یعنی پورے مخلوقات، الذی خلق، پوری مخلوقات آ گئیں اس میں، پھر خلق الانسان، یعنی ترتیب کے اعتبار سے بھی آخری ہے. اور حدیث کی آپ جوڑ کر کے دیکھیں آپ، اللہ اکبر. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہفتے کو، اتوار کو، پیر کو، منگل کو، بدھ کو، جمعرات کو، سب بیان کرنے کے بعد کہا جمعہ کے دن، وہ بھی آخری وقت میں، انسان کو پیدا کیا، آدم کو. اللہ اکبر. اس آیت کریمہ میں بھی یہی ترتیب ہے، اور دونوں اللہ کی طرف سے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. اس نقطہ نظر سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری کائنات کو خلق کیا، اور ترتیب کے ساتھ، ایک نظام کے ساتھ. تو ایسا نہیں ہے کہ کائنات یوں ہی وجود میں آ گئی ہے، اس کا ہمیں اعتراف کرنا چاہیے، اقرار کرنا چاہیے، ایمان لانا چاہیے. اور پھر جہاں اس تعلق سے ہم خلل دیکھتے ہیں، وہاں لوگوں کو یہ بات رکھنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر چیز کو خلق کیا ہے. یہ ایک بات رہی. دوسری بات جو مجھے آپ بتلانی ہے آج کے درس میں، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق.
رسول اللہ سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے خلق کیا، جس نے پیدا کیا۔ اس چیز کو ذکر کرنے کے بعد رب العالمین نے دوسری آیت کریمہ میں بیان فرمایا، الذی خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، من علق، علق سے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کئی باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلق الانسان، اللہ نے انسان کو پیدا کیا۔ یہاں اللہ نے الانسان کہا، قرآن مجید میں الانسان 50 سے زائد مقامات پر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے۔ ہم جب قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں، اس بات کا ہمیں علم ہونا چاہیے کہ لفظ الانسان قرآن مجید میں جو 50 سے زائد مرتبہ مذکور ہے، وہاں کیا مراد ہے؟ کیا الانسان سے صرف آدم مراد ہوتے ہیں؟ الانسان سے کیا پوری دنیا کے سارے انسان مراد ہوتے ہیں؟ الانسان سے صرف مومن مراد ہوتے ہیں؟ الانسان سے صرف کافر مراد ہوتے ہیں؟ اس کا ہمیں سیاق سباق کے ذریعے سے علم ہونا چاہیے۔ ہم 50 آیتیں آپ کے سامنے بیان کر کے یہ نہیں بتلا سکتے، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے اور نہ ہی وہ اصل ہمارا موضوع ہے۔ بس یہ بات بتلانا چاہتا ہوں کہ الانسان جو یہاں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سے مراد آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، جیسے کہ اہل علم کہتے ہیں، امام قرطبی نے کہا رحمہ اللہ۔ اور صرف آدم نہیں بلکہ آدم کے ساتھ ان کی ذریت بھی اس میں داخل ہو جاتی ہے۔ لیکن قرآن مجید میں الانسان جہاں بھی آتا ہے وہاں صرف آدم ہی مراد ہیں، یا پورے بنو نوع انسان مراد ہیں، یا جو ہے صرف کافر اور مسلمان مراد ہیں؟ یہ یقیناً آیت کریمہ جو آپ اختیار کریں گے اس میں جہاں لفظ الانسان ہوگا اس اعتبار سے وہ معنی مفہوم لیا جائے گا۔ تفاسیر میں اس کی طرف نشاندہی کی جاتی ہے۔ قرآن مجید میں کبھی الانسان کہا جاتا ہے اور عمومی معنی لیا جاتا ہے، عموم، کہ سب سب مراد ہوتے ہیں، ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتے ہیں، سارے انسان اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الرحمن میں، الرحمن علم القرآن خلق الانسان، وہاں صرف کافر مراد ہیں یا صرف مسلمان مراد ہیں؟ ایسا نہیں ہے، بلکہ پورے انسان مراد ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الدہر کی ابتدائی آیت میں، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، انسان پر ایک وہ بھی وقت آیا کہ وہ کوئی قابل ذکر چیز نہ تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں الانسان سے سارے انسان عموم۔ سورہ قاف میں اللہ تعالیٰ نے کہا ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه، الانسان سارے انسان عموم ہیں۔ کبھی قرآن میں الانسان یہ لفظ آتا ہے، یہ کلمہ آتا ہے اور اس سے مراد صرف اہل اسلام، مسلمان، ہاں کبھی کبھار اس میں کافر بھی داخل ہو جاتے ہیں، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ العنکبوت میں بیان فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، آگے کی آیت کا جو ٹکڑا ہے وہ بتلا رہا ہے کہ وہاں کون مراد ہے، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ ہم نے انسان کو یہ وصیت کی، یعنی ایک اس شخص کو جو اللہ پر ایمان لاتا ہے، کہ ان کے والدین سے اچھا برتاؤ کرے، ہاں اگر وہ اس تعلق سے کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس کو شرک کی طرف ابھارتے ہیں، شرک پر مجبور کرتے ہیں، پھر ایسی صورت میں ان کی بات نہیں مانی جائے گی۔ کبھی کبھار لفظ الانسان آتا ہے اور بالخصوص مکی صورتوں میں آپ دیکھیں گے الانسان عمومی طور پر کفار مراد ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں کبھی الانسان یہ کلمہ آتا ہے اور اس سے مراد صرف مسلمان، ہاں کبھی کافر اس میں داخل ہو جاتے ہیں، جیسے سورۃ العنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا۔ یہ اس آیت کریمہ کا جو دوسرا حصہ ہے وہ اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ اللہ یہ کس سے کہہ رہا ہے، حالانکہ یہ عمومی خطاب ہے، عمومی وصیت ہے، عمومی نصیحت ہے، لیکن ظاہر بات ہے یہ اس سے نصیحت ہے جو کہ ایک مسلمان ہے، کہ اگر اس کے والدین کافر ہیں اور وہ اپنے والدین ہونے کے اعتبار سے اس بنیاد پر اپنے بیٹے کو کفر اور شرک پر مجبور کرتے ہیں اور جبرن وہ اس سے کروانا چاہتے ہیں، تو پھر اس سے وہ کسی طور پر بھی اپنے والدین کی اطاعت کا حصہ اس میں نہیں رہے گا۔ قرآن مجید میں کبھی لفظ الانسان آتا ہے اور عمومی طور پر
مکی صورتوں میں جو الانسان کلمہ آتا ہے عمومی طور پر اس سے مراد کافر ہی ہوتا ہے. ایسا کوئی ضروری نہیں, کوئی قاعدہ کلیہ نہیں, لیکن عمومی طور پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ مریم میں کہ ایک کافر یہ کہتا ہے کہ کیا میں مر جاؤں گا تو کیا دوبارہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے زندہ کرے گا. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. ایک انسان یہ کہتا ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ مجھے دوبارہ پیدا کرے گا کیا, میں میرے مر جانے کے بعد تمہارا وجود ہی نہیں تھا. وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. اس نے پہلی مرتبہ تمہیں پیدا کیا, دوبارہ لوٹائے گا تم کو, اس سے ہلکی چیز ہے. اِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. تو یہ ایک عمومی طور پر قرآن مجید میں لفظ الانسان جب آتا ہے تو کفار ہی مراد ہوتے ہیں عمومی طور پر مکی صورتوں میں. اللہ رب العالمین نے سورہ زخرف میں بیان فرمایا وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْآ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ, کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں وہ کسی اور کا بھی حصہ لگا دیتے ہیں. انسان صریح کفر کرنے والا ہے, واضح کفر کرنے والا ہے. یا ایوہ الانسان مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ الَّذِي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ فِي أَيِّ صُورَةٍ مَا شَاءَ رَكَّبَكَ کلا بل تکذبون بالدین, سورۃ الانفطار کے آغاز میں. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, تو اس سے مراد وہی ہے. تو ایسے قرآن مجید میں دیکھنا پڑے گا. ابھی جو جس سورے کے ہم تفسیر کر رہے ہیں سورۃ العلق, اب اس میں دیکھو اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, وہاں الانسان عموم, اور اسی سورے میں ہے کلا ان الانسان لیطغى, وہاں الانسان سے مراد عموم نہیں ہے, نہ ہی اس کے اندر سارے مسلمان آ جاتے ہیں, کافر مراد ہے. اور اس کے شان نزول اٹھا کے دیکھیں گے تو ابو جہل مراد ہے. تو یہ اللہ رب العالمین نے الانسان کہہ کر کے یہاں تو عام رکھا ہے. اس آیت کریمہ کی جو دوسری آیت کریمہ ہے تفسیر سے متعلق بقیہ باتیں انشاءاللہ ہم آنے والی 11ویں نشست میں اللہ کی توفیق سے آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم جس مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں اس تفسیر کو اللہ تعالیٰ مقبول کریں, اللہ تعالیٰ میرے اور دیگر لوگوں کے حق میں نفع بخش بنائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس تفسیر کے تفسیری معلومات سے پیچھے جن جن کی خدمات ہیں, معاونین ہیں, ہمارے والدین ہیں, اساتذہ ہیں, ہمارے یہ اخوان ہیں اور ہماری اہلیہ اور ہمارے بچے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.